فلحی ویڈیو کرو میکسم شیئر اس شخص بائکہ پہ وچان ام بائک نمت ثور رگل چوکس مز آز اگر کس نش کھانا انفارمیشن سہ کرو کنٹیکٹ اہس ہوں کنٹیکٹ یا تو کنسرن پولیس سٹیشنس پنس یا تو سہ ہیں ڈائل ہینڈرن کرت ام رگل چوک نمت بائک ثور آز یہ ویڈیو کرو میکسم شیئر تاکہ یہ گھس جلد از جلد آئیڈینٹیفائی باقی السلام علیکم السلام علیکم ورحمۃ اللہ یہ ویڈیو کرو میکسم شیئر اس شخص بائکہ پہ وچان ام بائک نمت ثور رگل چوکس مز آز اگر کس نش کھانا انفارمیشن سہ کرو کنٹیکٹ اہس ہوں کنٹیکٹ یا تو کنسرن پولیس سٹیشنس پنس یا تو سہ ہیں ڈائل ہینڈرن کرت ام رگل چوک نمت بائک ثور آز یہ ویڈیو کرو میکسم شیئر تاکہ یہ گھس جلد از جلد آئیڈینٹیفائی باقی السلام علیکم دوستو کیا آپ کو پتا ہے کہ آپ ہی کی وجہ سے 2019 سے ہم ضرورت مند اور یتیم بچوں کی مدد کرتے ہیں اور اگر آپ جاننا چاہتے ہیں یہ کیسے ہو رہا ہے تو اوپر اس ویڈیو پہ کلک کیجئے اور جانیے کہ یہ نیک کام آپ کی وجہ سے کیسے ہو رہا ہے شکریہ دوستو